ਅਸਮਾਨ ਤਾਰ ਕੱਢੀ ਥਲੇ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਆ ਫਿਰ ਕੱਪਰ ਆ ਨਾ ਫਿਰ ਕੱਪਰ ਆ ਕੱਪਰ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਚੜ ਹਾਂ ਕੱਪਰ ਆ ਨਾ ਗੱਲ ਉੱਠੀ ਲਗਾ ਜਾ ਉੱਠੀ ਲਗਾ ਜਾ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਜਾ ਨਹੀਂ ਬਸ
جوگ مالکا اپنی مدنی ڈاکلی دی پیر صاحب کے تشریف لیاو جی اپنا نام سن کر سو چودھری سکلین گجر صاحب جنڈوال چودھری زبیول جٹ صاحب وال کلال جناب چودھری رفیع صاحب چودھری زین گجر صاحب مونن ایک ہزار ایک پگ چودھری اشتہکم چیچی چک دریا جناب دی طرفوں ایک ہزار روپیہ اپنا نام سن کر سو جی جی بسم اللہ اپنی علی بننگے چودھری نظر محمد میروانا حضر اوپر سرگوندا حاجی چودھری زمین حسین صاحب چک نام اپنی جوگ مدد تیار رکھ سو اون تو بعد چودھری ادر مامون صاحب لیڈر سنداری گجرات چودھری تالے مانی مرحوم چتر آج ہی چودھری مامن گوٹر صاحب چتر راجہ محمد امین صاحب جفتہ ہار عبادت چو مہر کالے خان صاحب مرحوم شنگ ملا نمبر تین جیل ملال محمد شبید درہ چودھری گولمان صاحب دیرو چال اے زمین در اپنی ہیں جو گا تیار سوری